جوزف یہ فرمائیں کہ مونہ زلائی نے جو فیملی پولیٹکس کے حوالے سے آپ کے حوالے سے جو مختلف بیانات دیے ایک انٹرویو میں بڑی کھل کے باتیں کی ہیں انہوں نے تو اس پہ آپ نے بہت ہارشلی ریئیکٹ کیا ہے آپ نے کہا کہ مونہ زلائی کو ذرا محتاط انداز میں گفتگو کرنی چاہیے اپنے ماموں کے بارے میں غلط بات کیا ہے دیکھیں مونہ زلائی کا اس معاملے میں بولنا بنتا ہی نہیں ہے وہ بچے گھر کا مونہ زلائی کا میرے بارے میں گفتگو کرنا ایسے ہی ہے جیسے عارف علوی صاحب عمران خان سے پوچھنے آئے ہیں کہ چیف آف آرمی صاحب کنوں لانے بھائی تو یہ پوچھنا کی تہاڈا فائدہ کی ہونا ہے یا ہاں ہو جنہیں لانا انہیں لانا مونہ زلائی کو چوری شہزاد کے بارے میں بات کرتے ہوئے یہ سوچنا چاہیے کہ بھائی تیرا کی بنتا ہی نہیں تیرا بنتا ہی نہیں دیکھیں میں خاندانی جو پولیٹکس ہیں اس میں میں رشتوں کی پہچان رکھتا ہوں میں اللہ کے فضل سے بڑوں کی بزرگوں کی عزت کرنے والا بندہ ہوں اور چھوٹوں سے عزت چاہتا ہوں جی بالکل چھوٹے اٹھ کے تھے جوہری شجاعت حسین سابق وزیر اعظم پاکستان کے والد کو بات کریں گے غصے والی گل ہی نہیں جنا تھا بھائی تیرا بنتا ہی نہیں تم ایویں بچ کی کہتے ہیں ایک وقت تھا کہ آپ مونہ زلائی کو اپنے سیاسی جانشین کے طور پہ تیار کر رہے تھے آپ شافے کو کہیں نہیں لے کے جاتے تھے لیکن مونس کو ہر جگہ انگلی پکڑ کے ساتھ لے کے جاتے تھے دائرے چاہے گل کر دے یہ اگر کوئی بزرگ پیار کر رہا ہو تو اس کا ناجائز فائدہ نہیں اٹھانا چاہیے یہ دیکھنا چاہیے کہ بزرگ کی مہربانی ہے کہ مجھ سے پیار کر رہے ہیں یہ جدو مونہ زلائی نو لئی پھرتا تھا ادو یہ کوئی گورنر پنجاب نہیں سی بچہ سمجھ کے لے کے جاتے ہیں ساڈا بچہ بالکل ہمیشہ اپنے بچوں سے زیادہ فیملی کے دوسرے بچوں سے پیار کیا ہے میں تو جب بھی اس کو لے کے جاتا تھا کہیں تو پرویز علی صاحب کہتے سن چیری صاحب رہن دے ہمیں تنگ کرے گا وزیر اعظم ہاؤس چلے ہوئے ہمیں اتنے گلدان ہی نہ توڑ دے رہن دے میں نے یار نال جانا چاہیے ہولی ہولی بچے سکھتے ہیں بالکل ہم نے ان کو سکھانے کے لیے آگے آگے کیا ہے تو اس کا اگر یہ ناجائز فائدہ اٹھائیں اور وہ کیا کہتے ہیں میرے ہاتھوں سے تراشے ہوئے پتھر کے سر آج بت خانے میں بھگوان بنے بیٹھے ہیں اچھا چھوڑے خاندانی سیاست کو یہ فرمائیں کہ جو نئے آرمی چیف ہیں ان کی تقرری میں جو آپ نے مشورے دیے ہیں ان مشوروں کا کتنا رول تھا اس تقرری میں توریے کا ساگ تمہیں پتا کتنا مہنگا ہو گیا میں کچھ اور پوچھ رہا ہوں اور تھی یہ دیکھو کہ میرا توریے کا ساگ ہی نہیں مہنگا ہو گیا ٹماٹر اور پیاز نو اگ لگی ہوئی صرف آرمی چیف کا توریے کا ساگ کیا تھا وہ یار تیرے نہ تے ہے نا تلگ آرائیاں نال ہی گل کرنی ہے نا پیاز دیکھو کتنا مہنگا ہو گیا وہ اپنے پروگرام چ ڈسکس کرو میرا رول توری دا ساگ کتنا مہنگا ہو گیا خوشی ہوئی جی سان خوشی ہوئی کہ دیکھو ایڈے وڈے لیڈر نے ایڈے وڈے بندے نے توری دا ساگ یاد نے عوام دیکھو جو موسم چل رہا ہے اس وقت عوام مٹر قیمہ کھانا چاہتی ہے قیمت چھڈو مٹر نہیں لبن رہے ہاں جی ہاں جی ایسا ہی اتنی مہنگائی ہو گئی ہے عوام کے عوام یہ جو میڈیا والے لوگ ہیں صحافی لوگ ہیں ان کو چاہیے چاہنے ہیں گوگا مٹر قیمہ سن کے رون لگ پتا ہوتا ہے رون دیو تو مینو توری دے ساگ دے مزہ آ رہا پہلی خوراک نہیں نہ وہ مکی ہلے